डियर स्टूडेंट्स, अस्सलामु अलैकुम। मैं टीचर ज़हूर इलाही हाई स्कूल मंडीगाम से। हम पॉलिटिकल साइंस क्लास 10th चैप्टर 4 जेंडर, रिलीजन एंड कास्ट डिस्कस कर रहे हैं और आज का हमारा टॉपिक है रिलीजन एंड पॉलिटिक्स। लास्ट वीडियो में हमने डिस्क्रिमिनेशन अगेंस्ट वुमेन एंड वुमेन्स पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन डिस्कस किया, यानी वुमेन के साथ कहाँ कहाँ डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है और इस डिस्क्रिमिनेशन को ख़त्म करने के लिए वुमेन को कैसे अपलिफ्ट किया जाए, ये हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है रिलीजन एंड पॉलिटिक्स, यानी रिलीजन का पॉलिटिक्स में क्या रोल है। अगर हम इंडिया की बात करेंगे तो यहाँ डिफरेंट रिलीजन है, यानी डिफरेंट रिलीजन के लोग रहते हैं। हिंदूज हैं, मुस्लिम, सिख, क्रिश्चियन, बहुत सारे रिलीजन के लोग इंडिया में रहते हैं और इनके बीच में डिफरेंसेस भी होते हैं। डिफरेंट रिलीजन के डिफरेंट रिचुअल्स और प्रैक्टिस होते हैं। हम इस्लाम को फॉलो करते हैं, हिंदुइज्म को, सिखिज्म को, इसी तरह से क्रिश्चियनिटी को, यानी हर एक कम्युनिटी अलग अलग तरीके से अपने अपने रिलीजन को फॉलो करते हैं और ये सारी चीज़ें जस्टिफाइड हैं। अब डिफरेंसेस की वजह से कभी कभी क्या होता है, सोशल डिविजन्स होते हैं। सो व्हाट इज सोशल डिवीजन? अगर आपको याद होगा चैप्टर 3 डेमोक्रेसी एंड डाइवर्सिटी में हमने पढ़ा था कि डिफरेंसेस जो लोगों के बीच में होते हैं, कभी कभी ये डिफरेंसेस डिवीजन में चेंज होते हैं, इसको सोशल डिवीजन कहते हैं। और वही चीज़ यहाँ भी है। अब ये ज़रूरी नहीं कि अलग अलग रिलीजन में डिफरेंसेस होंगे, कभी कभी क्या होता है कि सेम रिलीजन के अंदर भी डिफरेंसेस होते हैं। इट मे बी विद इन सेम रिलीजन आल्सो। इसकी एग्जाम्पल हमारे पास नॉर्दर्न आयरलैंड की है। इन नॉर्दर्न आयरलैंड मोस्ट ऑफ द पीपल बिलोंग टू सेम रिलीजन, जो कि हमने लास्ट वीडियो में देखा कि नॉर्दर्न आयरलैंड में प्रोटेस्टेंट्स और कैथोलिक्स दोनों एक ही रिलीजन से बिलोंग करते हैं। किस रिलीजन से? क्रिश्चियनिटी से। डिफरेंट सेक्ट्स होने की वजह से इनके बीच में डिफरेंसेस थे। इस तरह से अगर हम इंडिया की बात करेंगे तो यहाँ भी हिंदुइज्म में अपर कास्ट और लोअर कास्ट के बीच में डिफरेंसेस हैं, जबकि दोनों एक ही रिलीजन से बिलोंग करते हैं। यही डिफरेंसेस कभी कभी क्या होता है, डिवीजन में चेंज होते हैं। Unlike gender differences, the religious differences are often expressed in the field of politics. बहुत सारे पॉलिटिकल लीडर्स रिलीजन के नाम पे सोसाइटी को डिवाइड करते हैं, यानी रिलीजन को गलत इंटरप्रेट करके डिफरेंट कम्युनिटीज़ के बीच में क्या करते हैं, नफरत पैदा करते हैं। अपनी पॉलिटिक्स को जिंदा रखने के लिए वो किसी भी हद तक जाते हैं। जैसे कि आप रोज़ बरोज़ देखते हो डिफरेंट हेट स्पीचेस पॉलिटिकल लीडर्स देते हैं। आजकल टेलीविज़न पे अक्सर डिबेट्स और डिस्कशंस रिलीजन के नाम पे ही होते हैं। ज़्यादातर पॉलिटिकल पार्टीज़ जो आज पॉलिटिक्स करते हैं उनका एक ही मोटिव होता है कि किस तरह से हमारा पॉलिटिकल गेन हो, बाकी उनको कोई ज़्यादा दिली हमदर्दी लोगों के साथ नहीं होती है। यानी अपनी पॉलिटिक्स को, अपनी सियासत को ज़िंदा रखने के लिए रिलीजन का गलत यूज़ करते हैं ये लोग पॉलिटिकल लीडर्स। कभी हिंदू तो कभी मुसलमान, क्योंकि इसके लिए इनको कोई पैसा भी खर्च नहीं करता पड़ता है और यहाँ उनकी कोई डेवलपमेंट भी नहीं देखी जाती है। और इस नेगेटिव पॉलिटिक्स में ये लोग कभी कभी क्या कामयाबी होते हैं। बहुत सारे लोग इनकी इस नेगेटिव पॉलिटिक्स में फंस जाते हैं। यही इनके पास एक इजी वेपन होता है, इन पॉलिटिकल लीडर्स के पास। नफरत भरे 4 अल्फाज मुंह से निकाले और लोगों को एंगेज किया, जो कि ऐसा नहीं होना चाहिए।
اب یہاں ریلیجن کے بارے میں ڈفرینٹ اوپینینز اور آؤٹ کمز کی ہم بات کریں گے. یہاں مہاتما گاندھی کا ایک سٹیٹمنٹ جس سے ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے. مہاتما گاندھی نے ریلیجن اور پولیٹکس کے بارے میں کیا بولا تھا. مہاتما گاندھی said that religion can never be separated from politics. مہاتما گاندھی نے کہا تھا کہ ریلیجن کے اندر جو مارل ویلیوز ہے یا ایتھکس ہے وہ کبھی پولیٹکس سے سپریٹ نہیں ہونے چاہیے. اس کے کہنے کا مطلب کیا تھا کہ ریلیجن کے نیور بی سپریٹڈ فرام پولیٹکس. فار ایگزامپل ہم ہیومنٹی کی بات کریں گے تو ہر ریلیجن ہیومنٹی کی بات کرتا ہے. اب ڈفرینٹ ریلیجن کے لوگ اسے کیسے فالو کرتے ہیں وہ الگ بات ہے. کچھ لوگ مہاتما گاندھی کے اس سٹیٹمنٹ کو الگ انٹرپریٹ کرتے ہیں. مہاتما گاندھی نے ریلیجن کے نیور بی سپریٹڈ فرام پولیٹکس اس نظریے سے کہا تھا کہ مارل ویلیوز کے بیسس پہ اگر پولیٹکس کی جائے تو یہ بہت اچھا ہوگا. یعنی سوسائٹی کی بیٹرمنٹ کے لیے ٹھیک ہے کوئی پولیٹیکل لیڈر اگر ڈفرینٹ ریلیجن ویلیوز کو ریسپیکٹ کرتا ہے یا ان ویلیوز کو پولیٹکس میں یوز کرتا ہے تو یہ سوسائٹی کے لیے اچھا ہے. لیکن ہمارے بہت سارے پولیٹیکل لیڈرز ایسے ہیں جو ان مارل ویلیوز کی کیا دھجیاں اڑاتے ہیں. یعنی ان مارل ویلیوز کو سائڈ میں رکھ کے ڈفرینٹ کمیونٹیز کے بیچ میں یہ لوگ کیا کرتے ہیں ڈویژن کریٹ کرتے ہیں, ریلیجن کا مس انٹرپریٹیشن کرتے ہیں. یہ لوگ اپنے پولیٹیکل آبجیکٹیوز کو اچیو کرنے کے لیے کسی بھی حد تک جاتے ہیں. کسی ایک کمیونٹی کو خوش کرنے کے لیے جہاں ان کو اندازہ ہوگا کہ ہمارا یہاں زیادہ ووٹ شیئر ہے یہاں سے آئے گا تو دوسری کمیونٹی کے ریلیجن کو غلط یوز کیا جاتا ہے. اس سے کیا ہوتا ہے کہ کمیونل رائٹس کے چانسز بھی بڑھ جاتے ہیں. اب اگر کسی ریلیجن کو سوسائٹی کی بیٹرمنٹ کے لیے یوز کیا جائے یعنی ایسے ڈیبیٹس اور ڈسکشنز ہوں جہاں ریلیجن کا صحیح یوز ہو تو وہاں پہ ڈیبیٹ اور ڈسکشن کیا ہوتے ہیں فروٹفل ثابت ہو سکتے ہیں. According to human rights group, most of the victims of communal rights in our country are religious minorities. ہیومن رائٹس موومنٹ کے مطابق ان کی رپورٹ کے مطابق انڈیا میں زیادہ تر وکٹمز کمیونل رائٹس کے مائنارٹی ریلیجن کے لوگ ہیں. یعنی جو لوگ یہاں مائنارٹی میں رہتے ہیں وہ زیادہ تر اس کمیونل رائٹس کا شکار ہوتے ہیں. اگر ہم انڈیا کی بات کریں گے تو انڈیا از اے ہندو ڈومینیٹڈ کنٹری. یہاں لگ بھگ 80% پاپولیشن کن کی ہیں ہندوز کی اور باقی 20% ڈفرینٹ ریلیجن سے بلانگ کرتے ہیں. یہ 20% لوگ ریلیجیس مائنارٹیز کہلاتے ہیں. کون سے؟ مسلمز ہیں, سکھز ہیں, کرسچنز ہیں. مہاتما گاندھی کا جو نوشن تھا وہ یہ تھا کہ اگر مارل ویلیوز کو پولیٹکس میں لایا جائے تو اس سے سبھی ریلیجن پروٹیکٹ ہوں گے اور یہ مائنارٹی میجارٹی کا کنسپٹ لوگوں کے ذہنوں سے نکل جائے گا اور لوگ آپس میں کیا پیس اور سوشل ہارمونی سے رہیں گے جو کہ کنٹری کے لیے ٹھیک ہے. Women's movement has argued that family laws of all religions discriminate against women, so they demanded change those laws. فیملی لاز کیا ہوتے ہیں؟ یہ ایک طرح سے ریلیجیس لاز ہوتے ہیں یعنی ریلیجیس پرنسپلز کے اکارڈنگ کچھ لاز فریم کیے جاتے ہیں. فار ایگزامپل ہمارا یہاں میریج لا ہے, کہیں کہیں کیا ہوتا ہے کہ ان لاز کا غلط یوز ہوتا ہے جس میں ریلیجن کا کوئی قصور تو نہیں ہوتا ہے. یعنی ریلیجن کو غلط انٹرپریٹیشن کر کے اس کا یوز کیا جاتا ہے. فار ایگزامپل اگر ہم ڈسکرمنیشن اگینسٹ وومن کی بات کریں گے, اکثر دیکھا گیا ہے کہ وومن کو پراپرٹی میں شیئر نہیں دیا جاتا ہے. اب اگر کوئی باپ اس کا یا کوئی بھائی اس کو پراپرٹی میں شیئر نہیں دیتا ہے تو اس میں ریلیجن کا کیا قصور ہے؟ جبکہ ریلیجن نے کیٹیگوریکلی کلیئر کیا ہے کہ وومن کو اپنے پیرنٹس کی پراپرٹی میں
برابر شیئر ملے گا. اسی طرح سے اگر آپ کو یاد ہوگا لاسٹ پارلیمنٹ سیشن میں ٹرپل طلاق بل پاس کی گئی. یہاں بھی کچھ لوگوں نے کیا کیا, ریلیجن کو بدنام کرنے کی کوشش کی. اگر ہم اپنے ریلیجن اسلام کی بات کریں گے تو اسلام نے وومن کو بہت اونچا سٹیٹس دیا ہے. اب اگر کوئی انڈیویجول ریلیجن کا غلط یوز کرتا ہے تو یہ ریلیجن کی غلطی تھوڑی ہے. تب ہی کہا گیا ہے کہ اگر ریلیجن کا صحیح یوز ہو یعنی مارل ویلیوز ایتھکس کو پولیٹکس میں لایا جائے, ریلیجیس ویلیوز اور ریلیجیس پرنسپلز کو پولیٹکس میں لایا جائے تو اس سے کیا ہوں گے, کنفلکٹس نہیں ہوں گے, پرابلمس ایزلی سالو ہوں گی. پرابلمس تبھی کریٹ ہوتی ہے جب ریلیجن کو غلط طریقے سے انٹرپریٹ کیا جاتا ہے, تبھی ڈیفرنٹ ایشوز بھی ارائز ہوتے ہیں. یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک ریلیجن اینڈ پولیٹکس کے بارے میں. نیکسٹ ویڈیو میں ہم انشاءاللہ اسی چیپٹر کا ایک اور ٹاپک کمیونلزم اینڈ پولیٹکس ڈسکس کریں گے. خدا حافظ.